بسم الله الرحمن الرحيم. تو آج کی سورت ہماری سورة المطففين مکی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. تو آپ کو موٹا کریں گے فا کے اوپر شاد ہے. مطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون. اذا ذال نرم آگے بری کاف. اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون. او یعنی واو جب بھی ہم پڑھیں گے, یہ ہم نے نورانی قاعدے کے اندر پڑھا تھا کہ واو پڑھیں گے تو ہونٹوں کو گول کریں گے, یہ حروف شفوی میں سے واو. اوا ایسے نہیں پڑھیں گے بلکہ او وزنوهم يخسرون. آگے زا کو بھی سیٹی کی آواز سے نکالنا. الا یظن اولئک انهم مبعوثون. الا یظن نون پہ گناہ کریں گے. اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. لرب راغو پور پڑیں گے. لرب العالمين عين نکالیں گے. كلا ان کلا پہ مد کریں گے, ان پہ گنا. ان کتاب الفجار لفی سجین وما ادراک ما سجین. کتاب مرقوم. كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين. مكذبين ذال نرم حروف. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل پہ مد کریں گے. إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل رانا. یہاں سکتہ کریں گے. سکتہ کس کو کہتے ہیں کہ ہم نے سانس توڑے بغیر تھوڑی دیر وقف کرنا ہے, یعنی رکنا ہے, پھر آگے لفظ پڑھ دینا, لیکن سانس نہیں توڑنا. جیسے دیکھو کلا بل رانا. بل رانا یعنی بل پہ یہاں وقف کر لو, آگے پھر رانا بال پڑھو. نہیں, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. آپ میری سن رہے ہیں تلاوت, اس کے اندر جہاں جہاں میں گناہ کرتا ہوں وہاں آپ نے گناہ کرنا, بس یہ سنتے جانا, اور جہاں جہاں گناہ ہوگا میں وہاں گناہ کروں گا اور آپ بھی وہاں گناہ کریں گے. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ہم نے نورانی قاعدے کے اندر پڑھا تھا نون ساکن یا تنوین کے بعد را یا لام آئے تو وہاں ہم نے گناہ نہیں کرنا. تو اب یہ دیکھو اس آیت کے اندر دونوں مثالیں آ گئی. کل
انہم عر ربی عر یہ آگیا نون عن ربہم نہیں پڑھنا عن یہاں نون ساکن آگیا را آگیا تو یہاں گناہ نہیں کریں گے اس کے بعد یوم اذن لمحجوبون ایسے نہیں پڑھیں گے یوم اذن یہاں تنوین آگی اس کے بعد لام آگی پہلے را نون ساکن کے ساتھ پھر تنوین کے ساتھ لام دونوں مثالیں آگیا تو یہاں گناہ نہیں کریں گے ثم انہم لصال الجحیم ثم یقال هذا الذی کنتم به تکذبون کلا ان کتاب الابرار کتاب الاب اب پہ قلقلہ ابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون یہ علیین علیون یا کو اتنا سخت نہیں پڑھنا کہ علیین ہو جائے یا علیون ہو جائے یہاں شد بھی ہے لام کو یا کے ساتھ ملانا بھی ہے لیکن علیین علیون کتاب مرقوم یشہدہ المقربون ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم گناہ کریں گے یسقون من رحیق مختوم من رحیق مختوم یہ مر من کے ساتھ یہ دیکھو نون کی نون ساکن آگے را اس کی اگنی ایک اور مثال آگے ایسے ہی آپ ہزاروں مثالیں قرآن پاک کھول کے دیکھیں اور سمجھیں پڑھیں آپ مشق کریں چلا آپ کو سمجھ آئے گی ختامہ مسک وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقَلَبُوا إِلَى أَهْلِهِمُ انقَلَبُوا فَكِهِينَ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ صدق اللہ العظیم تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو ویڈیو اگر اچھی لگے ویڈیو کو لائک کرنا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں کو آگے زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہو اللہ حافظ